پاکستان فلم انڈسٹری میں یوں تو ایم اسماعیل، عرفان کھوسٹ، زلفی نرالا، خلیفہ نذیر، دلجیت مرزا، رنگیلا، لہری علی، جاز ننھا اور دیگر کمیڈین اداکاروں نے شیکین فلم کو خوب ہنسایا اور نام بھی کمایا، لیکن جو شہرت اور مقبولیت کمیڈی اداکار منور ظریف کے حصے میں آئی وہ دیگر کسی بھی کمیڈین اداکار کے حصے میں نہ آ سکی۔ ناظرین انہیں پردہ سکرین پر دیکھتے ہی ہنسی سے لوٹ پوٹ ہو جاتے ہیں۔ مرحوم منور ظریف کے والد محترم ایک سرکاری آفیسر تھے، ان کے بڑے بھائی ظریف بھی اداکار تھے مگر وہ جوانی میں ہی انتقال کر گئے۔ اپنے بڑے بھائی کے انتقال کے بعد انہوں نے فلم نگر کا رخ کیا اور خوب نام کمایا۔ منور ظریف نے 2 فروری 1940 کو گجرانوالے کی ایک رحمانی فیملی میں آنکھ کھولی۔ ان کا اصل نام محمد منور تھا، ان سے ایک بڑا بھائی اور دو چھوٹے بھائی تھے۔ ان کے بھائی ظریف نے قیام پاکستان کے بعد کی فلموں میں کام کیا۔ چھوٹے دو بھائیوں مجید ظریف اور رشید ظریف نے بھی فلموں میں کام کیا لیکن فلم انڈسٹری میں اپنا مقام نہ بنا سکے۔ منور ظریف کی شادی تحصیل کاموں کی میں رشتہ داروں کے ہاں خاندانی رضامندی سے سر انجام پائی۔ منور ظریف کے بیٹے فیصل منور ظریف نوے کے عشرے میں دو فلموں پتر منور ظریف دا اور پتر جیرے بلیڈ دا میں بطور ہیرو آئے، لیکن کامیابی ان کا مقدر نہ بن سکی اور وہ گمنامی کے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں کھو گئے۔ منور ظریف نے اپنے فلمی کیریئر کا آغاز 1961 میں فلم ڈنڈیاں سے کیا۔ ابتدا میں انہیں چھوٹے موٹے رول ملے۔ منور ظریف میں خدا داد صلاحیت یہ تھی کہ یہ ہر کردار میں خوب ڈھل جاتے تھے۔ ان کی منفرد مزاحیہ اداکاری اور مخصوص لہب و لہجے نے فلم نگر میں قدم جمانے کے مواقع پیدا کیے۔ جگت بازی اور مزاحیہ اداکاری میں منور ظریف اپنی مثال آپ تھے۔ شائقین فلم اور پرستاروں نے انہیں شہنشاہ ظرافت کے نام سے یاد رکھا۔ اپنے 16 سالہ فلمی کیریئر میں 300 سے زائد اردو اور پنجابی فلموں میں مختلف نوعیت کے رول پلے کیے اور خوب جوہر دکھائے۔ 70 کے قریب اردو فلموں میں کام کیا۔ انہیں بہترین کردار نگاری پہ 3 نگار ایوارڈ بھی ملے۔ پنجابی فلم ہاتھ جوڑی 1964 میں ریلیز ہوئی۔ اس فلم نے انہیں صف اول کے اداکاروں کی فہرست میں لا کھڑا کیا۔ ان کی ہر سال کم و پیش 20 فلمیں نمائش کے لیے پیش ہوتی تھیں۔ ان کی کامیڈین اداکار رنگیلا کے ساتھ جوڑی بہت مشہور ہوئی اور فلم ہاتھ جوڑی بھی دونوں کی ایک کامیاب فلم تھی۔ 1972 تک منور ظریف پاک فلم انڈسٹری میں اپنا ایک ممتاز مقام بنا چکے تھے۔ 1973 ان کے فلمی کیریئر کا ایک نہ بھولنے والا سال ثابت ہوا۔ اس سال منور ظریف ہدایت کار شباب کرانوی کی اردو فلم پردے میں رہنے دو رنگیلا کے ساتھ جلوہ گر ہوئے اور زبردست کامیابی حاصل کی۔ اسی پیٹرن پر ایک اور اردو فلم رنگیلا اور منور ظریف بنی جس کے ہدایت کار نظر شباب تھے، جو باکس آفس پر ایک اور کامیاب ترین فلم تھی۔ یہ بھی واضح رہے کہ رنگیلا کے بعد منور ظریف پاکستان کے دوسرے ایسے فنکار تھے جن کے نام پر کوئی فلم بنائی گئی تھی۔ پنجابی فلم اج دا ماہیوال میں پہلی مرتبہ بطور ٹائٹل رول اور ہیرو جلوہ گر ثابت ہوئے، مگر فلم کامیاب نہ ہو سکی اور اسی سال فلم بنارسی ٹھگ نے انہیں شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ پنجابی فلمیں خوشیوں اور جیرا بلیڈ میں بطور ٹائٹل رول اور ہیرو یہ کامیاب ترین فلمیں ثابت ہوئیں۔ کہا جاتا ہے کہ خوشیاں ایک ایسی فلم تھی جو ان کی حقیقی زندگی کی عکاسی کرتی ہے۔ نوکر ووٹی دا 1974 میں ریلیز ہونے والی ان کے کریڈٹ پہ ایک بڑی فلم ثابت ہوئی۔ اس فلم میں ان کے ساتھ آسیہ اور ممتاز تھیں لیکن فلم کی ہیروئن آسیہ تھی۔ اس فلم کے گانے چپ کر دڑ وٹ جانا، عشق دا کھول خلاصہ اور زندگی تماشا بنی آج بھی مقبول ہیں۔ منور ظریف پر زیادہ تر مسعود رانا کے گانے فلمائے گئے۔ سڈول جسم ہونے کی وجہ سے وہ اچھا ڈانس کر لیتے تھے اور خواتین کا گیٹ اپ کرنے میں ان کا کوئی ثانی نہ تھا۔ ظرافت کا یہ بادشاہ 36 سال کی عمر میں 29 اپریل 1976 کو انتقال کر گیا اور انہیں میانی صاحب کے قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کرے اور انہیں جنت الفردوس عطا کرے۔